سورت بھی تسیرت بھی ہے لاسانی محمد دی ایویں تا نہیں ہے دنیا دیوانی محمد دی جدا اٹھ کے صبح پکوا دی میں چہکار سنتا ہاں پتا لگتا ہے جو کرتے ہیں سنا خانی محمد دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ ویسے چنیوٹ ویسے بھی دھرتی مشہور ہے اس کا پہلا مشاعرہ ہے تو میں نہیں آتا بھائی عوام چپ کر کے بیٹھے صرف مجمع نہیں سٹیج بھی اگر خاموشی ہوئی تو کام خراب ہو سکتا جہاں سانو داد دے سی وہ ساڈے تو داد لے لے. اچھا عنوان ختم نبوت میں جو اتنا حسینوں بنا چھوڑے آئے میں جو اتنا حسینوں بنا چھوڑے آئے وقت حسن مصطفیٰ تے مقا چھوڑے آئے ذکر اس کا میں ہر تھا کرا چھوڑے آئے اس تاج نبوت پوا چھوڑے آئے رتبہ انبیاء سارے تو ودا چھوڑے آئے ہن جے آکھے کوئی میں بات اس دے نبی ہن جے آکھے کوئی میں بات اس دے نبی اونوں لعنت کری لکھ واری کری جا کے قرآن ویکھ میں قرآن وچ حکم واضح کر کے دسا چھوڑے آئے میں کر کے نبوت عطا مصطفیٰ نو نبوت نو اس دے مقا چھوڑ سبحان اللہ ماشاءاللہ میں کر کے عطا اور اردو بھی تے پنجابی بھی اردو سے شعر دیکھنا کہ ہم جان تو دیتے ہیں مگر جان لو یہ تم ہم جان تو دیتے ہیں مگر جان لو یہ تم ہم ختم نبوت پہ کوئی سودا نہیں کرتے ہم جان تو دیتے ہیں مگر جان لو یہ تم ہم ختم نبوت پہ کوئی سودا نہیں کرتے حیدر نے درے خیبر پہ کھڑے ہو کر کے کہا ایسا ویسا نہ ہو مگر نہ ہم تو لکھنے والے بھی نہیں ہیں یہ بالکل این ٹائم پہ ہم جب بس میں سوار ہو جائیں تو کہ جناب یہ بس کے لوٹ جانی نہیں جاب اتر آئے یہ بالکل بجا بات تھی. خیر کوشش یہ کروں گا کہ یہ چنیوٹ کا پہلا مشاعرہ اور آئندہ بھی مشاعرہ ہوتا رہے اور شعر دیکھیے گا کہ مسکرانا سنت ہے شعر دیکھیے گا مسکرانا سنت ہے عیب چھپانا سنت ہے مشرکوں کے شہر کے اندر رب ایک بتانا سنت ہے اور شہروز جس شہر کے اندر کھٹمل پٹمل رہتے ہو یا پھر جس شہر کے اندر سر کے پجاری رہتے ہو جو معاذ اللہ اصحاب میں کوئی جھگڑا لڑائی بتاتے ہو اس شہر کے اندر پیاں تے رضوان سنانا سنت ہے کفر جلانا سنت ہے ہاتھ اٹھانا سنت ہے علی معاویہ بھائی بھائی نعرہ لگانا سنت ہے اور بول علی معاویہ علی معاویہ مومن کو مومن کو نام معاویہ سے دھچکا نہیں لگتا مومن کو نام معاویہ سے دھچکا نہیں لگتا اصحاب کا منکر کبھی سچا نہیں لگتا ہے در کا تجھے چنیوٹ والے شہر دیکھنا ہے در کا تجھے نام اگر اچھا نہیں لگتا مجھ کو تو مسلمان کا بچہ صرف ایک شعر سناؤں گا میں کیونکہ میں اٹھ کے نہیں جاتا دل کسی کا نہیں توڑنا چاہیے. بابا بلے شاہ فرماتے ہیں کہ مسجد ٹھا دے مندر ٹھا دے جو کچھ ٹھہرا ہی دل نہ کسی دا ٹھا میں بلے رب دے نام وچ رہندا ہی. کسے پوچھا بابا بلے شاہ نو بابا بلے شاہ کتھوں گل لے لئی
بھئی رب دلا چڑھاندا ہے لوکی آدھے رب مسجد چڑھاندا ہے بابا بلے شاہ آخیا وہ گل چاہ کہ جدہ میرے پیارے پیغمبر مکہ فتح کیتا ہی تو بلال نو آخے بلال چڑھ کعبے دی چھت تے اذان دے بلال جھکیا ہی تو پیر دے وچ مونج دی چپل آئی بلال لاوے لگیا تو پیارے پیغمبر آخیا بلال لانی نہیں فرمایا کیوں رب دے گھر ہے فرمایا رب اس گھر وچ نہیں اس گھر وچ رہندا ہے کہ سورت دی تے سیرت دی پھیلا سانی محمد دی ایویں تا نہیں ہے دنیا دیوانی محمد دی جدا اٹھ کے صبح پکھوا دی میں چہکار سنتا ہاں پتہ لگدا ہے جو کردے ہیں سنا خانی محمد دی